ثبت قلوبنا على دين یا من یکفی من کل شے ولا یکفی منہ شے اکفنی ما احمنی اللہم اجل ظہور امامنا صاحب العصر والزمان وجعلنا من آوانه وانصاره رب صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجهم خانوادہ عصمت و طہارت و آواز بلند صلوات ماشاءاللہ تازہ دم مجمع ہے اور مجلس کی ابتدا پئی ہوندی ہے سارے ذوق نال آل رسول نو لائے کے صلوات سمجھ کے ایک اچھی جی صلوات پڑھ لیں نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت مل کے والی نجف دا نام چاہو نعرہ حیدری قبل از گزارشات دعا ہے خداوند عالم پنجہ بارہ دا صدقہ جملہ مومنین دا قدم قدم قبول فرماوے خداوند عالم علماء دا سایہ قائم و دائم فرماوے اللہ پاک اس مدرسے نوں دن دگنیاں رات چوگنیاں ترقیاں نصیب فرماوے اپنی ساری کل تو لائے کے شام تک دی عبادت دی قبولیت واسطے بھی ایک مل کے صلوات پڑھ جائے اللہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رل کے صلوات اللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عباد الذین اصطفا خصوصا علی خاتم الانبیاء ابی القاسم محمد صلوات وآله الطيبين الطاهرين المعصومين خصوصا على علي بن ابي طالب امير المؤمنين اچی صلوات اللہ رحمت اللہ علی احبابہم ولعنت اللہ علی اعدائہم من الاولین والآخرین فی کل حال اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ صلوات اللہ ماشاءاللہ بالکل ہی اختصار نال چونکہ پڑھنا لیاں دی تعداد بہت زیادہ ہے اگر کسے بندے دی ایم پی اے صاحب نال دوستی ہوئے وہ بڑا فخر کرندہ ہے جو میرا تمیہ ایم پی اے دوست ہے اگر ایم این اے نال واسطہ ہوئے وہ ہور زیادہ پھنڈدہ ہے کسے دی وزیر نال گل چل دی ہوئے تو ڈٹ کنال اجبا مار کے ٹردہ ہے جو میرے نال دتے تھے ودہ ہی کوئی نہیں صدر نال فون ایک رابطہ ہوئے تو زیادہ رند ہے اسلام آباد چھے میں اپنی مجلس دی ابتدا انہ دو جملیاں تو
ਅਰਜ਼ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜੋ ਐਮ ਪੀ ਏ ਦਾ ਦੋਸਤ ਫਖਰ ਕਰੇ, ਐਮ ਐਨ ਏ ਔਰ ਵਜ਼ੀਰ ਦਾ ਦੋਸਤ ਫਖਰ ਕਰੇ, ਕਿਆ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਇਨਸਾਨ ਫਖਰ ਨਾ ਕਰੇ ਜਿਸ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਅਕਬਰ ਦੋਸਤ ਹੋਵੇ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਅਲੀ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਮੁਰਦਾਬਾਦ, ਮੁਰਦਾਬਾਦ, ਯਾ ਅਲੀ, ਯਾ ਅਲੀ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ, ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਬਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਓ, ਟਾਈਮ ਬੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਅਗਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਫਖਰ ਕਰਨ ਤਾਂ ਅਸਲ ਫਖਰ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਅਕਬਰ ਦੋਸਤ ਹੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਦੋਸਤੀਆਂ ਮੁੱਕ ਵੰਜਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਇਹ ਜਨਾਬ ਵਾਲੀ ਵੋਟਰ 'ਤੇ ਮੌਤ ਆਈ ਦੋਸਤੀ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਲੀਡਰ 'ਤੇ ਮੌਤ ਆਈ ਦੋਸਤੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਮਗਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਐਸੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੀ ਕੰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਬਰ 'ਚ ਹੀ ਕੰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਆਲਮ ਬਰਜ਼ਖ 'ਚ ਹੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਕੰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਦਾਨ ਮਾਸ਼ਰ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੱਤਾ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਲਮ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਝੌਂਕਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਵੈਂਦਾ ਹੈ, ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣ ਵੈਂਦਾ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਦੋਸਤੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਵੈਂਦੀਆਂ। ਯਾ ਬਾਰੇ ਲਾਹਾ, ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸ਼ੁਰਫਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਹਨ ਉਹ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਸਾਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੀ ਡਿਊਟੀ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾਈ ਆਈ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਗਰਜ਼ ਖਿਲਕਤ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹਾਈ ਉਹ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨਾ ਵਲ ਇਨਸਾ ਇਲਾ ਲਿਯਾ ਬੁਦੂਨ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿੰਨਾ ਔਰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ ਖਲਕ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਅਕਸਰੀਅਤ ਨੇ ਇਹ ਗਰਜ਼ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਬਾਰੇ ਇਲਾਹਾ ਸੁਲਤਾਨੁਲ ਮਦਾਰਿਸ ਦੇ ਜਲਸੇ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਮੋਮਿਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਤਾਂ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਢੁੱਕ ਵੰਜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਵਾਸਤੇ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ। ਆਪਣੇ ਖਾਲਿਕ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਬੈਠਾ ਕਰੇ ਨਾ, ਜੋ ਅੰਦਾਜ਼ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਿਰਾਲੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਸਾਨੂੰ ਦੋਸਤ ਬਣਾਏ ਤਾਂ ਦੋਸਤੀ ਸਾਡੀ ਕਬੂਲ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਸਲਵਾਤ ਬਾਵਾ ਜ਼ਿਵਲਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਲਮ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਪਏ ਫਰਮਾਇੰਦੇ, ਭਾਈ ਮੋਮਿਨ ਆ, ਸਾਹਿਬ ਈਮਾਨ ਆ, ਤੇਰੀ ਦੋਸਤੀ ਮੈਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਮਗਰ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ, ਫਤਾ ਬੇਉਨੀ ਯੋ ਬਿਬਕੁਮੁੱਲਾ, ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਦੋਸਤੀ ਪੱਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਬੂਹੇ 'ਤੇ ਨਾ ਆ, ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬੂਹੇ 'ਤੇ ਹੋ। ਇਤਬਾ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੇ ਸੇ ਮੈਂ ਖਾਲਿਕ ਤੇਰਾ ਦੋਸਤ ਬਣ ਗਈ ਸਾਂ। ਜੇ ਅਗਰ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਅਲੀ ਅੱਖ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਫ਼ਰ ਚ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮਦੀਨੇ ਲੱਗੇ ਨਾ ਵਣੀਏ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਵਾਲੀ ਏ ਮੱਕਾ ਉਬਤਹਾ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਆਈ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਇਤਬਾਹ 'ਤੇ ਜਾਓ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਸਾਡਾ ਆਇਆ ਕਬੂਲ ਹੈ? ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮੇਸ਼ਨ, ਬਈ ਆਇਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਮਗਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਤਾਂ 'ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਤੁਨ ਛੋੜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਤਰਾਂ ਨਾ ਛੋੜੋ ਤਾਂ ਆਇਆ ਕਬੂਲ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਵਮਾ ਅਤਾਕੁਮ ਰਸੂਲ ਫਖਜ਼ੂ ਹੋ ਵਮਾ ਨਹਾਕੁਮ ਅਨਹੋ ਫੰਤਹੂ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਦੇਵੇ ਉਸਨੂੰ ਵਸੂਲ ਕਰ ਲਓ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਰੋਕ ਦੇਵੇ ਉਸ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਓ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਤਰਾਂ ਸਨ ਕਬੂਲ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਲਿਕ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤਾਂ ਵਤ ਇਤਬਾ ਕਰੇ ਸੋ, ਤਾਂ ਇਤਬਾ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਲਮ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਆਈ ਇਤਬਾ ਮੁਸਤਫਾ, ਇਤਬਾ ਨੂੰ ਦਰਜਾ ਕਬੂਲੀਅਤ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਵਣ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਤਜੱਸਸ ਵੱਧਦਾ ਵੈਂਦਾ ਹੈ,
فرماؤ کیڑی شرط جڑی انسان دے تے اتباع قبول ہوندی ہے. فرمایا قرآن پڑھو قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا, اگر چند ہو جو اتباع مصطفیٰ قبول ہو ونجے تا میرے اقربا دی مودت لائے گیا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, حیدری. بس سائیں دائیں مکینا, چونکہ قبلہ صاحب تشریف فرما ہو گئے, خدا دی دوستی دا حق ادا تا ہوندا ہے جے اتباع مصطفیٰ ہوئے. اتباع مصطفیٰ تا قبول ہوندی ہے جے مودت فی القربا ہوئے. سلیمان, ابو ذر, مقداد, عمار, جناب فضا, یہ سارے جو پاکاں دے بوئے تے سکھڑ واسطے آئے ہیں, کیا جڑی غرض چسی پائے گیا ہے, کوٹھیاں, مربع, جائیداداں, کاراں, مال و منال, جاہ و جلال, کیا انہیں بھی ایو منگیا ہے یا انہیں کئی ہور شے منگی ہے, کیا انہیں خدا دی دوستی بھلائیے, اتباع مصطفیٰ بھلائیے, کیا مودت فی القربا بھلائیے؟ نہ آ میرا دوست, اگر کوٹھی ویکھنی آئی تو جناب فضا نو سونے چاندی دا لالچ ہوندا تو وہ تو دا پیچھا ہی آئی. ہائی یا کوئی نہ, پیچھا بھی ڈھیر سارا آ, مگر اس بوئے تے آئی بیٹھی ہے, جو دی روٹی بیٹھی کھاندی ہے, بہاری بیٹھی دیندی ہے, حسنین دے کپڑے صاف پئی کر دیے, کسے پوچھے آئے بی بی کے کھٹے آئی, یہ جو شاہی آئے ہویا ہے تے انصار دن سائیں نہیں ساڈے نال ملے, چونکہ پہلے مدینے رند آئے. اس لیے پیغمبر فرمایا سنو مہاجرین اور سنو انصار والے, اے نہ تواڈے نال رلدا ہے نہ تواڈے نال رلدا ہے, السلیمان منا اہل البیت تے ساڈی اہل بیت چھو. کتنا کچھ بنائی بیٹھا ہے, اے میرا سائیں بنایا ہے کہ کوئی نہ. وقت آخر جلے آیا ہے نا, تمدین علیہ تے پین سلیمان کئی وصیت کر, اسی تیری پوری کریے. فرمایا دین دیا وصیتا تو میں تن کر چکا, غور ہے, میں تو ساری وصیتا سائی کوئی مرن دے بعد علی وصیت فرماؤ, جو ہر مرن والا بندہ وصیت کریندا ہے, جو میرے ور ونجن دے بعد فلانا غسل دے وے, فلانا کفن دے وے, فلانا عالم دین بھائی میرا جنازہ پڑھائے, فلانے قبرستان میں دفن کریا ہے, کوئی تو تسی فرماؤ. آج سن جائیداد سلیمان دی بیٹھا دا ہے, بھائی یاد رکھو میرے مر ونجن دے بعد میں غسل کوئی نہ دے, میں کفن نہیں دیونا, میرا جنازہ نہیں پڑھنا,
سارے پریشان ہو گیا تھے سلیمان وت انہیں رکھ چھوڑنا ہے. فرمایا سنو میں سلیمان دا غسل میرا کفن اور میرا دفن او ہستی کرے سی جے رسول دا کیتا. معلوم ہویا عزت ملی. یہ تو انہوں کی توقیر عزت آئی بھائی منگیا کہ ہی اس بوے تے آ کے خالق اکبر کول جواب سارے بیٹھے. فرمائے دل جو اے ساری محنت کر کے اس بوے تے آ کے خالق نو مرکز بنا کے منگی ایا شائے جو مر ونجن دے بعد اس جاگیر چو حصہ لب ونجے جتھے اسی رہائیو آئے بطول دے پتر ساڈے سردار ہوئے. سمجھ آ گئی ہے؟ بس اتنا ہی بیان آ جڑا عرض کر چھوڑیا. کچھ لوگ ہی ہو جائی ہیں جڑے حضرت سلیمان تے ابو ذر تو ہی قدم ودا گئے. انہیں تو میں کدی نہیں تلی وٹویں پڑھی. پہلو علماء کو سننا بہانا مڑ پڑھنا. کچھ بندے بھی کھا سکنا میں ایڈی بڑی جناب علی علمی مدارس سلیمان اور ابو ذر نو ہی کراس کر گئے. اکثر بندہ بھی کھا سلیمان اور ابو ذر اور کمبر اور مقداد نو بشارت بیٹھے پیغمبر دین دن جو جنت تہاڈا شوق رکھ دی ہے جنت تہاڈا مشتاق جنت تہاڈی مشتاق ہے اے سند تا پیغمبر دین دے بیٹھے مگر آج نہ قدم ودایا ہے. اوداں وی علی رات بطول دا چن انگوش دراز کر کے بیٹھے. فرمائے دین حبیب او میرے نانے بشارت دتی آئی تسی اکھی نال ویکھ لو حبیب اے تیرا گھر ہے. جاؤں نے تیرا گھر رے مسلم ہے تیرا گھر رے سعید ہے تیرا گھر رے. سن دے بیٹھے ہو میرا سائیں سیرت سلیمان اپنا جو کل تو ہی وارث آلہ ہو کے مرے بے وارث ہو کے. جمدیوں زہرا دا چند غریب کوئی نہ. اللہ بہت بڑے پیمانے تے خلق کیتا ہی حسین نو بہت بڑا امیر آ مگر نانے دی امت غریب بڑھایا. دو سطرہ بڑی ہیں جلدی ٹائم تھوڑا ہے. قبلہ نقوی صاحب تشریف فرمائیں. جمدے ہو غریب کوئی نہ وستہ گھر چھوڑ کے ٹرن لگائے تے نانے دی قبر تے آ گیا تھا. نانا کائنات دی جتنی نعمتیں ہیں نا انہاں نعمتاں جو وڈی نعمت آئی جو تیری قبر تیرا مگر نانا میں تیری قبر دا فراق قبول ہے. نانا تیرا دین جو نہیں بچدا اللہ دی قسم ہے چھ چھ مہینے دے بچے ہی نال ان حسین دے بلکہ علماء تصدیق ہیں کریں دن جو چھ مہینے دا کربلا ہویا ہے جدا وطن تو رباب تریے تا ماں دی جھولی ہے اٹھارہ دے دا. کیوں بھائی ملک دے شریف آئے بیٹھے ہو ماں سفر دے لائک دی ہوں دی ہے جن دی جھولی ہے اٹھارہ دے دا بچہ ہوئے. مگر جی میں نوکرا اٹھارہ دیا دا اللہ دی قسم چاہ کے پیادہ علماء دے قریب بنا غریب نہیں سڑایا بے وطن سڑایا ہے مسافر سڑایا ہے مگر کھل کے حسین غریبی دا اعلان نہیں کیتا. ترائے شعبان مکے آ گئے محرم قریب ہے جس دی انتظار اچ بیٹھے ہو. اٹھ ذل حج نو روح زمین دے حاجی کٹھے پے ہوندے ہن تے زہرا دا مسافر پتر احرام پہ تڑیں دا. واہ بھائی واہ شالہ تو وسدا رہے خدا تینوں اپنے غمہ تو محفوظ رکھے. کیوں بھائی شریف حاجی صاحبان میری مجلس اچ بیٹھے ہو اگر اٹھ ذل حج والے دیہاڑے کسے حاجی نو سعودی حکومت آکھے جو وطن تے ٹر ونج تو حج نہیں پڑھنا او حاجی اکسی میرے اللہ مینوں اتھائی موت دے چا مینوں اس ویلے کعبے تو دور کوئی نہ کرے مینوں اس ویلے رسول دی قبر تو دور کوئی نہ کرے. میں نہ دنیا دا حاجی صاحب تینوں رسول دی قبر پیاری لگدی ہے تے اس نو کعبے نال تے نانے دی قبر نال پیار کوئی نہ جڑا مہر تے چڑھدا آئے کعبے دا غلاف نپ کے گلے آ جن اللہ دا گھر گواہ رہے میری مجبوری بن گئی ہے. تر پیا مکے تو بعد پہلی یا دوئی منزل ہے. میں دو فکرے عرض کرنا ہے جو غریبی دا اعلان کدا کیتا ہے. کعبہ چھوڑے ہے غریب نہیں سڈایا. مکے تو بعد دوئی تری منزل آئی جتھے اطلاع ملی ہے جو سفیر مری گئی ہے. خدا تیرے بچیاں دی حفاظت فرماوے. آئے لفظ سفیر رج رننے نہیں بھین بھرا پر او کر کے دو بندے آئے
پر اکر کے جنا کے اطلاع دیتی ہے جو دو شہید ویک آیا ہے کوفے چ ایک مہمان آئی ایک میزبان آئی انہوں نے پیرے چ رسیان تے اعلان ودے کریں دے ان جو باغی مری گئے اللہ دی قسم اعلان ہوندے رہے جدا سنے بین برا رج رنے مگر اس اوکھی منزل تے حسین غریب نہیں سدایا دو محرم کربلا مسند زہرا تے بان علیاں بہنا تتی ریت تے بہ گئی مگر غریب نہیں سدایا سرت نو پانی بند ہو گیا پتہ نہیں پورے ملک دے شرفا آئے بیٹھے ہو کیوں جہ ویلا آئی جڑے ویلے بچیاں دیاں آلا تش دیاں آوازاں بلندن تے زہرا دا چن سندا بیٹھا مگر اس اوکھے ویلے اجا غریب نہیں سدایا نہ انہوں لشکر کٹھے ہو گئے داویں دی رات قیامت تو گھٹ کوئی نہ آئی داویں دا دے چڑھیا علماء نے لکھی آئی حملہ اولا ہویا جس سے 50 فوجی حسین دا مسلے تے کس گیا اجا عبادت خدا اچ بیٹھے ہیں اچانک حملہ ہویا جس سے 50 فوجی مری گیا اچھا بھائی مینو یہ دس اگر بہتر والی روایت زیادہ کبھی ہوئے تے 50 شہید ہو گئے ہوئے تو باقی چوکھے بچائی بیٹھا ہائے لاشاں دے ڈھیر اچ بیٹھا ہے تے غربت دا اعلان نہیں کیتا اجازت دے میں ایک منٹ دی تو میں تھوڑا جا دساں چا جو غریب سڈایا کیڑے ویلے عزت والے او غریبی دا پہلا اعلان اس ویلے کیتا ہے جدا اکبر آکھیا اے بابا نانے دی شکل آلا لہ گئی مرحبا مرحبا خدا تنو جدائے خیر دے وے 6 مہینے ہو گئے ان غریب نہیں سڈایا غریبی دا پہلا اعلان کیتا ہے جدا علی اکبر سڈ مارے آئے بہنا پوچھیا ہے کی ہویا شبیر دی اکل آئیے اما دی جائی میرا اکبر لے گیا ہے اللہ جاندا ہے علماء پڑھ دینا اکبر دا آواز خیمے دے بوئے تے سنے آئے روندا ہی آیا ہے پتر دینا سڈی مریندا آیا ہے تلوار دے نال علی اکبر دے قاتل ہی ہٹیندا آیا ہے ہکلا مار کے آدھایا ہے آندا پیا او میرا سونا بچڑا مرحبا مرحبا آندا پیا او میرا امت دا مہمان بچڑا جدا اکبر دے قریب آیا ہے اتھے علماء پڑھ دین جو سیدھا نہیں تر سکیا کمر دا زور مک گیا ہے اکھی دی بینائی کمزور ہو گئی ہے سیدھا نہیں تر سکیا زہرا دا چن ایک روایت مل دی ہے پدر بر لاش پسر زانو بزانو رسید جیویں چھوٹے سن دا بچہ ماں دے ویڑے ٹردا ہے گوڈیاں تے کوہنیاں دے بھار حسین اکبر دی لاش تے آیا خدہو علا خدے اکبر دے منہ تے منہ ونج رکھیا ہے غریبی دا پہلا اعلان کر کے آدا ہے لد دنیا بعد کلافا سیدہ دا اکبر تیرے بعد میری دنیا مک گئی ہے مرحبا مرحبا میرا کچھ نہیں رہ گیا او میرا سوڑا بچڑا علماء پڑھ دین کئی لاش تے اتنے اچھے وین نہیں کیتے جتنے اکبر دی لاش تے اچھے وین آئین ایڈے اچھے وین پیا کریں دا جو خیمے بہنا ہی سن دیا بیٹھی آئین ایڈے اچھے وین آئین جو علی اکبر دے قاتل ہی سن دے پہ آئین ایک واری منہ پھر گیا ہے جڑے پاسے علی اکبر دے قاتل آئین فرمائیں دل یبنا سا عدلہ تیری نسل مکاوے میرا کیڑا نقصان کرائے او میرا نانے دی شکل آلا مرائے مرحبا مرحبا عزت والے او اللہ جاندا اے علی اکبر اکھی بالیاں ڈٹھا اے تا بابا اوکھا ودا ٹردا پگ دے پیچ حسین دے گل چائے ہوئے آکھی او سوس جو بابا اوکھے ودے ٹردے ہو رنہ زارا دا چن تے رو کے ادا بہو اوکھا آیا لاش تڑی تے میڈا اکبر پتار جوانے سیدہ دائی اٹھی دیکھتا سی میری پگ جھڑ گئی ہے میرا لازے دا مہمان سیدہ دائی میرے نال علا مینو کچھ نہیں دسنا
ਕਰ ਪਿਓ ਤੇ ਸਾਨੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਖੈਮੇ। ਅਗਰ ਅੱਧੇ ਮਿੰਟ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਦੂਆ ਐਲਾਨ ਹੀ ਦੱਸੀ ਵੰਜਾ। ਦੂਆ ਐਲਾਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਦਾਂ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਬਾਬੇ ਸੱਡ ਮਾਰਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਗਾਦੀ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸ਼ਕਾ ਲਾਲਾ ਫਿਰਾ ਲਹਿ ਗਈ ਆਈ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਗਰੀਬ ਦੀ ਕਮਰ ਤੇ ਅਸਰ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਰੁੰਡਾ ਹੈ ਬਤੂਲ ਦਾ ਚੱਲ ਤੇ ਰੋ ਕਿਆ ਦਾਲਾਨ ਇਨਕਾ ਸਾਰਾ ਜ਼ਹਰੀ। ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਗਾਦੀ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਟੁੱਟ ਗਈ ਹੈ, ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਆਇਆ ਤੇ ਬਿਰਾ ਦੇ ਨਾ ਸਾਡੀ ਮਰਿੰਦਾ ਆਇਆ ਏ, ਹਕਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਆਇਆ ਮੈਥੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਵੰਜ ਮੈਂ ਟੁਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਟੁੱਟ ਕੰਬਰ ਗਰੀਬ ਦੀ ਗਈ ਏ, ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਜੀਂਦਾ ਨਹੀਂ।